بلدیہ بستی ریحان ہاشمی کہتے ہیں کہ ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف اپنے فرائض عبادت سمجھ کر سر انجام دیں، انسانیت کی خدمت عین عبادت ہے۔ عوام کو بہتر طبی سہولیات کی فراہمی کے حوالے سے منعقدہ ڈسپنسریز کے ڈاکٹرز کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عوام کو بہترین علاج معالجے کی سہولیات فراہم کرنا ہماری ترجیحات میں شامل ہے۔ انسانیت کی خدمت عبادت ہے، ڈاکٹر حضرات اپنے فرائض کو عبادت سمجھ کر ادا کریں تو دنیا اور آخرت دونوں میں ہی فیض کے حقدار بن جائیں گے۔ وسائل کی کمی کا سامنا ضرور ہے، لیکن اگر وسائل کو بہتر طریقے سے استعمال کیا جائے تو بہتر نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ اس موقع پر ریحان ہاشمی نے ڈاکٹر حضرات سے ڈسپنسریز کی کارکردگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے تجاویز بھی طلب کی۔ چیئرمین بلدیہ شرقی محی الدین انور کا تذکرہ کرتے ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم